السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج کا میرا ٹاپک ہے دنیا کی سب سے بہترین عورت کون سی ہے اور اس کی تین نشانیاں کیا ہیں. آج کی ویڈیو بہت بہترین ہونے والی ہے, آپ ویڈیو کے آخر تک بنے رہیں. اور اگر آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہ کیا ہو تو آپ میرے چینل کو سبسکرائب کریں, لائک کریں اور شیئر بھی کرتے رہیں. دنیا کی سب سے بہترین عورت کون سی ہے اور اس کی تین نشانیاں کیا ہیں, میں آپ کو بتاتا ہوں. حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث ہے, حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ بہترین عورت کون سی ہے, تو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وآصحاب وسلم نے ارشاد فرمایا, وہ عورت جس کو اس کا شوہر جب دیکھے تو وہ اس کو خوش کر دے, اور جو حکم وہ شوہر اپنی بیوی کو دے تو اس کی بیوی اپنے شوہر کے حکم کو مانے اور اپنے نفس اور اپنے دولت میں اس کے خلاف کوئی کام نہ کرے. ایسی عورت دنیا کی سب سے بہترین عورت ہوتی ہے.